فیصل آباد سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر کیتھلک چرچ گلیل آباد میں بشپ پال اندریوتی کی 29ویں برسی کے موقع پر پاک ماس کی اقدس قربانی گزرانی گئی، جس کی قیادت بشپ آف فیصل آباد ڈائسس عزت ماب بشپ ڈاکٹر اندریاس رحمت نے کی، ویکر جنرل فادر عابد تنویر، پیرش پریچ فادر وسیم والٹر، فادر یعقوب یوسف، فادر پیٹرک اوپی، فادر ایمانوئل اوپی، فادر توفیق یونس اوپی، فادر بشیر فرانسس، فادر سنی شہزاد اور فادر ہارون ریاض نے شرکت کر کے پاک ماس میں معاونت کی۔ عزت ماں بشپ ڈاکٹر اندریاس رحمت نے اپنے پیغام میں بتایا کہ بشپ پال اندریوتی روحانی اور جسمانی خوبیوں سے مالا مال تھے۔ فیصل آباد میں ترقیاتی کاموں میں بطور فادر انہوں نے بھرپور خدمات سر انجام دی۔ انہوں نے ناصم آباد اور گوکھوال میں بہاری کالونی بنگلہ دیش سے آنے والے لوگوں کی رہائش میں مالی امداد کی۔ بشپ ہاؤس میں گرجا گھر اور خوشپور میں اسکول تعمیر کیا۔ پاکستان کلیسا کو لوکل قیادت بشپ ڈاکٹر جان جوزف کی صورت میں دینا ان کا سب سے بڑا کارنامہ تھا۔ اس کی برکت کا باعث گلیل آباد میں کیتھلک چرچ تعمیر ہوا، اور جب وہ اس جہان فانی سے زمینی ذمہ داریوں کو پورا کرنے کے بعد آخری سفر کرنے سے پہلے گلیل آباد میں آئے تو ان کی دعا سے شریف مسیح کو شفا ملنا ایک بڑا معجزہ تھا۔ گلیل آباد کے لوگوں نے شریف مسیح کو شفا کے لیے درخواست کی۔ یہ بشپ پال کے اپنے منہ سے الفاظ تھے، شریف مسیح میں تجھے یسوع مسیح کے نام سے کہتا ہوں کہ اٹھ اور چل پھر۔ شریف مسیح جس کی کمر میں بڑے بڑے زخم تھے اور بیماری کی وجہ سے چل پھر نہیں سکتا تھا، اسی وقت اٹھا۔ اس نے نہ صرف شفا پائی بلکہ 100 برس کے قریب زندگی پا چکا ہے اور اب تک زندہ ہے۔ جب بشپ پال اندریوتی خوشپور میں بطور پریسٹ خدمات سر انجام دیتے تھے تو زیارت مقدسہ مریم کے لیے جلوس کے ساتھ پیدل کیتھلک چرچ گوجرا جاتے تھے۔ دعا گو ہیں کہ خداوند تعالی ہمارے لیڈرز کو بھی بشپ پال اندریوتی جیسا جذبہ خدمت عطا فرمائے۔ پاک ماس میں بیماروں کی تندرستی، ملکی امن و سلامتی، ایمان کی مضبوطی اور پاک روح کی معموری کے لیے خصوصی دعائیں مانگی گئیں۔